قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا، اس نور سے پا جائیں ہم راستہ منزل کا۔ میں گزارش کر رہا ہوں قاری محمد عالم صاحب، جن کو اللہ رب العزت نے خوبصورت لب و لہجے میں قرآن پاک کو پڑھنے کا ملکہ عطا فرمایا ہے، لکھنؤ کی سرزمین سے چل کر ہمارے اس پروگرام کی زینت بخشی، اور ہمیں خوشی ہے آپ کی تشریف آوری پر۔ میں ان سے اس وقت گزارش کر رہا ہوں آپ تشریف لائیں اور بارگاہ خداوندی میں تحفہ تلاوت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ
صدق الله.